बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी किस्त नंबर 3 शुरू हो रही है कल्ब जान नावल की। तो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जान। वालेकुम सलाम। महराज कहाँ हो? देखो तो बारिश कितनी तेज़ हो रही हो। ये किसका फ़ोन है? जी यही बताने के लिए फ़ोन किया था। और हीर इस वक्त मैं और हीर इस वक्त होटल में हैं। गाड़ी ख़राब हो गई थी इसलिए आज रात हम यहीं रुकेंगे। बच्चों को भेज देती हूँ लेने के लिए। बताओ कौन सा होटल है? नहीं भी जान, मौसम बहुत ख़राब हो रही है, बिला वजह में फंस जाएंगे। आप फिक्र मत करें, हम बिल्कुल ठीक हैं। इसे ख्याल रखने की ताकीद करके उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। जिसके बाद इसने मुड़कर पीछे खड़े हीर को देखा जो दोनों हाथ आपस में बांधे ठंड के बास के वो पा रही थी। ये तो बहुत छोटा सा कमरा है, इस पर सिंगल बेड पर हम दोनों कैसे सोएंगे? कमरे में दाखिल होते हुए पूरी कमरे का जायजा लेते हुए कहने लगी। वो एक छोटा सा कमरा था जिसमें ज़रूरत की छोटी मोटी चीज़ें और एक सिंगल बेड मौजूद था। कल भी जान, इस बरसती बारिश में जहाँ लोग अपने लिए पनाह ढूंढते फिर रहे हैं, तुम्हें ये कमरा मिल गया तो इस पर शुक्र अदा करो। वैसे भी हमारे लिए सिंगल बेड ही काफ़ी अच्छा है ना, एक दूसरे के बेहद करीब होकर सो गए। लेकिन आप इतने बड़े हैं ना, आप मेरे साथ इस पर नहीं सो सकते तो तुम मुझे बेड समझ कर मेरे ऊपर सो जाना। लेकिन तुम्हारी इतनी नज़दीकी पर मैं खुद पर जबत के पैर बिठाऊंगा, इस चीज़ की गारंटी मैं नहीं देता। महाराज मुझे ठंड लग रही है। इसके बदलते मूड देखो, जल्दी कहने लगी। भीगे कपड़े भीगे हुए थे ना, इसलिए ज़्यादा लग रही होगी। चेंज कर लो, बेहतर महसूस कर लोगी। महाराज ने मंगवाए गए बाथ गाउन में से एक उठा के इसकी जानब बढ़ा दिया। ये पहनो हीर, इस वक्त तुम्हें इससे में ही एडजस्ट करना पड़ेगा। इसकी कहने में बनाती वॉशरूम में चलेगी। इसकी भीगी शर्ट उतार कर वह हीर की वापसी का इंतजार करने लगा। जब वॉशरूम का दरवाजा खुलने की आवाज़ पर इसने नजर उठाई और बाहर निकलती हीर पर नजर पड़ते ही महाराज खान को अपने सोए हुए जज्बात जागते महसूस हुए। भीगे बालों को खुला छोड़ो घुटनों तक आते बाज गाउन पहने लापरवाही से गाउन की डोरियां बांधने में मसरूफ थी। महाराज में इसमें सो नहीं सकती, जरा देखें तो। अपनी बात कहने के लिए इसने अब तक झुकी नजरें उठाकर महाराज को देखा। जब इसका बरहना सीना खुद पर तीखी नजरें देखते फिर से नजर झुका गई। ठंड लग रही है, इसके करीब आकर और इसका ठंडा हाथ सुलाते पूछने लगा। जिस वक्त जल्दी से अपना सर बाप में गई। कहो तो इस ठंड को गर्माइश में बदल दूं। इसे कान के करीब झुकते हुए सरकोशी ने आवाज में कहने लगा। जिस वचनों के बायस इसको झुकी नजरें मजीद झुकी। महाराज तंग मत करें। तंग कौन कर रहा है? मैं तो प्यार करना चाह रहा हूँ। फिलहाल मुझे बस नींद चाहिए जो सोने से मिलेगी, और मुझे बस सुकून चाहिए जो सिर्फ तुम्हारी बाहों में ही मिलेगा। महाराज ने अपने हाथ इसकी गाउन की डोरी में उलझाया, जिसे देखकर वो इसके हाथ दूर करती इसके बरहाना सीने पर छुप गई। लेकिन वह दरमियान में कोई डोरी नहीं बनाने वाला था। ये अंदाजा हीर को वह भी था। महाराज ने हंसते इसके चेहरे अपने सीने से निकाला। उसकी नीम बालों में हाथ फैसला कर इसके चेहरे पर झुक गया। यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में बैठा और चीकम चुकाता सामने बिखरी सी किताबें उलझा अपने काम करने में मसरूफ था। इस वक्त इसकी कोई क्लास नहीं थी और फारग बैठा गाने गाने से बेहतर इससे अपना काम करने लगा। वैसे भी पढ़ाई करने का मूड इसका कम ही बनता था। अशद अपने करीब बैठे जुनैद की आवाज़ से उसने झुकी नजरों के साथ इसे भगारा। एक बात पूछनी थी। मैं मना करूंगा तो ऐसे नहीं बोलेगा, पूछेगा। इसकी बात सुनकर डाई से हंसा। वो पूछना ये था, ये शाल कौन है? इसकी बात सुनते ही अशद अपना जुगा सर उठाकर देखने का। बस जबरान ने बताया और पूछने आ गया। इसकी खुद पर टिकी नजरें संजीदा देखकर वो जल्दी बनाने का। ये जबरान के पास कोई काम नहीं, हर किसी को मेरे पीछे लगाए रहते हैं। बड़बड़ाते इसने गोद में रखी किताब बंद की। और क्या है बताया इसने बताया कि वो किसी ये शाल के पीछे पागल है। वैसे मिली कहाँ है ये लड़की जिसके पीछे अरशद खान पागल हो गया? कहाँ मिली है? छोड़ दे, बस ये जान ले कि वो लड़की तेरी भाभी है। ज़हन में ये शाल का तस्वर आते ही मुस्कुराते हुए बताने लगा। ना कर भाई, इतनी जल्दी इतनी आगे तक की सोच ली। उफ अरशद, अब ये हर लड़की बिजली गड़ाएंगी। इनका हार्ड बॉय किसी और का होने जा रहा है। इजाज़त हो तो खैर यूनी में खबर को यूनी में फैला दूँ? हाँ फैला दे। और रमल की दुकान के करीब जाकर कहना। लेकिन बात ये बताना कि अरशद खान के दिल की मलका मिल चुकी है। इसका नाम कहीं लेने की ज़रूरत नहीं। अगर मैंने किसी की ज़बान पर इसका नाम भी सुनाना, जुनैद तेरी ज़बान काट के फेंक दूंगा। मुझे अपने सारे हिस्से ही बहुत अजीज़ हैं। मैं पागल थोड़ी हूँ जो किसी के सामने अपनी भाभी जी का नाम लूँ। अपने बैग उठाकर वहाँ से उठकर चला गया। इसके जाने के बाद अरशद भी अपनी किताबें समेटने लगा। विशाल का ख्याल आ चुका था। अब क्या पढ़ाई होनी थी। अपने सामान बैग में डाले वो दरख्त से टेक लगाए बैठ गया। जब इसके एक तरफ रामेश तो दूसरी तरफ जबराना का बैठा। आज हमारी भाभी जी नहीं आई। वो अपने काम से फारिग हुआ था, इसलिए हीर की गैर मौजूदगी इसने महसूस की। कहाँ रहते हो रामेश खान? वो तो रात से गायब हैं। मेरा तो काफ़ी देर से गल लौटा था, इसलिए नोट नहीं किया। फिर सुबह जल्दी क्यों नहीं आगे? वैसे हैं कहाँ पर? बीवी के साथ डेट पर गए थे। रात में गाड़ी खराब होगी, इसलिए रात इन दोनों ने किसी होटल में गुजारी। वैसे अब तक तो घर आ चुके होंगे।
گاڑی خراب نہیں ہوئی، زوران بیوی کو لے کر ایک دن کے لیے ہنیمون پر گئے ہیں۔ ارشد نے اس کی بات کی درستی کی تو کیا ہوا، بیوی کو ہی لے کر گئے ہیں نا، ویسے بھی کام کی وجہ سے لالا انہیں ہنیمون پر تو لے کر جا نہیں گئے۔ اچھا ہے، تھوڑا وقت ساتھ گزار لیں گے، رامش لاپرواہی سے کہتا ارشد کی تھائس پر اپنا سر رکھ کر لیٹ گیا، جیسے دیکھ ارشد نے غصے سے اسے واپس اٹھایا۔ یہ حرکتیں اپنی بیوی کے ساتھ کرنا۔ اس کے غصے سے بری بات پر رامش نے کیک لگایا۔ اب سمجھ گیا، اتنا تپا ہوا ہوئے ہیں، تیرے اندر بھی شادی کرنے کے جسیم پیدا ہو رہے ہیں نا، ظاہر سی بات ہے تو بھی کچھ وقت میں شادی کر لے گا، لالا کی شادی ہو چکی، ایسے میں کچھ جراثیم تو میرے اندر ہی پیدا ہوں گے نا، خاص طور پر تب جب لڑکی بھی سامنے ہی ہو۔ اب یہ شال چھوٹی ہے تو اس میں ہماری کیا غلطی ہے، یہی کچھ وقت کی تو بات ہے، انتظار کر لے۔ ہاں تو یہی تو کہے گا تیرے نکاح جو ہونے والے، ویسے روحت جانتی ہے اس بارے میں؟ بالکل بھی نہیں، میں نے اسے کچھ نہیں بتایا، جب گھر جائیں گے تب اسے خود ہی پتہ چل جائے گا، ویسے بھی اگر کوئی بتایا تو پھر شادی کی بات ٹال دے گی اور اب میں مزید انتظار نہیں کرنے والا، لیکن تو انتظار کر، خیر چند سالوں کی بات ہے، پھر میری بھی شادی ہو جائے گی، ساتھ میں اس کی بھی کر دیں گے۔ وہ زبان کی جانب اشارہ کرتے ہی کہنے لگا، جس پر اس کے چہرے کے تاثرات بگڑے۔ یہ لڑکیوں والی بیماری نا تم لوگ ہی سنبھالو۔ اچھا اگر یہ بیماری نہیں سنبھالنی تو پھر اس دن اس لڑکی کی لائن کیوں مار رہے تھے؟ رامش نے اس کی زنیہ کے ساتھ ہوئی ملاقات یاد آتے ہی کہنے لگا، وہ پہلی لڑکی تھی جس کے ساتھ دوستی کرنی شروع کی تھی، اور یقین جان اس کے بعد مزید کسی لڑکی سے دوستی کرنے کا دل ہی نہیں کیا، بہت نخرے کرتی ہیں لڑکیاں۔ پہلے تو میں بھی ویسے بھی لڑکیوں سے دور رہتا تھا، لیکن اب تو میں بالکل بھی ان لڑکیوں کے چکر میں نہیں پڑنا چاہتا۔ اس کے کہنے پر ارشد اور رامش نے بیک وقت ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ روخان خان کہہ رہے ہیں رامش نے لڑکیوں کو چکر میں نہیں پڑنا۔ ارشد میری باتیں لکھ کر رکھ لیں، مستقبل میں زوہان خانی زن مریدی کا ریکارڈ توڑتا نظر آئے گا۔ رامش کی بات سنتے ہی ارشد نے کیک لگایا، جبکہ ان کی بکواس پر زبران بس اپنا سر ہلا کر رہ گیا۔ یونیورسٹی ٹائم ختم ہوتی وہ سیدھا باسط کے گھر گیا تھا۔ کتنا وقت ہو گیا یہ شال باسط کو دیکھے ہوئے، آج اسے اپنے محبوب کو دیکھا تھا، پھر چاہے اس کی ایک جھلک ہی دیکھے۔ ڈور پہ بجلا کو ہاتھوں کے ذریعے اپنے بال کو ساننے لگا، جب دروازہ کھلا سامنے کھڑی پنک فراق میں مبلوس اپنی مستقل بیوی دیکھتے ارشد نے لب مسکراہٹ ہو رہی، کیا حال ہے؟ اسے پیچھے کر کے خود ہی اندر داخل ہو کر پیچھے دروازہ بند کرتے پوچھنے لگا، آپ کسی کے گھر میں اس طرح سے کیسے داخل ہو سکتے ہیں؟ اس کی جانب دیکھتے ہوئے غصے سے کہنے لگی، جب ارشد کے جواب دینے سے پہلے ہی باسط کی آوازیں کان پڑی، کون ہے یہ شال؟ ارشد بھائی ہیں پاپا۔ اس کے بھائی کہنے پر ارشد آنکھیں چھوٹی کر کے سے گنے لگا، بولا تھا نا مجھے بھائی مت کہنا، کہوں گی کیونکہ آپ میرے بھائی ہیں۔ لڑکی تمہاری زبان کاٹ دوں گا، میں پھر بھی دیکھتا ہوں کیسے بھائی کہتی ہو تم۔ اس کے نرم گال کو چھوتے لیٹ پی کان کے کھینچ کر اسے سخت لہجے میں کہنے لگا۔ اس کا سخت لہجہ وہاں پر آتے باسط کو دیکھ کر منہ بناتی وہاں سے جانے لگی۔ بظاہر باسط سے ملتے ارشد کا دھیان اسی کی جانب تھا، اسے لگا وہ باسط سے اس کی شکایت کرے گی، لیکن ایسا کچھ نہیں کیا تھا۔ کیسا آنا ہوا؟ سب ٹھیک ہے جی انکل، بس یہاں سے گزرا تھا، سوچا سلام دعا کر لوں۔ بہت اچھے کیے، کھانے کا وقت ہو رہے، آپ مل کے ساتھ کھاتے ہیں؟ نہیں میں تو بس ملنے آیا تھا، اب چلتا ہوں۔ اب آئے ہیں تو کھانا کھا کر جائیں۔ شال کی آواز ہے، ارشد نے نگاہوں کو موڑ کر اسے جانا دیکھا، اتنے پیار سے وہ اسے کھانے کا کہہ رہی تھی۔ ارشد کیسے انکار کر دے، اتنے پیار سے کہ شال باسط اسے دیر کھانے کو دیتی تو ارشد ہاں وہ بھی خوشی خوشی کھا لیتا۔ چلے پھر اتنا اصرار کر رہے ہیں تو کھا ہی لیتا ہوں کھانا۔ آبدہ بھی جلدی سے کھانا بنائیں، ارشد بھائی انتظار کر رہے ہیں۔ بھائی پر زور دیتی کچن میں کھانا بناتی آبدہ سے کہنے لگی۔ اس بات پر ارشد کا سر ہوتا چہرہ دیکھ اپنی ہنسی ضبط کرتے وہاں سے چلے گی۔ گھر جا رہے ہیں سر؟ اس سے باہر کی طرف جاتا دیکھ ارسل اس کے پیچھے آتے ہوئے کہنے لگا، ہاں بالکل ارسل، گھر جانے کا وقت ہے تو گھر ہی جاؤں گا نا۔ اس کی بات ہنستے جواب دے، نہیں میں تو ایسے پوچھ رہا تھا، ویسے ہے آپ آج کافی خوش لگ رہے ہیں۔ خوشی کی بات ہے ارسل، جانتے ہو میں کتنے وقت سے بادشاہ کے کیس پر کام کر رہا تھا، مجھے کتنے ہی لوگوں نے کہا چھوڑ دو کیس، لیکن میں نے اپنے کام قدم پیچھے نہیں ہٹائے، محنت کرتا رہا اور اب لگ رہا ہے میری محنت کا سلسلہ جلد ہی ملنے والا ہے۔ میں بادشاہ کے خلاف پوری فائل تیار کر چکا ہوں اور میں جانتا ہوں بہت جلد ایک نئی میٹنگ ارینج کرے گا، مجھے بس اس وقت انتظار ہے کیونکہ اس کے بعد اسے اپنی قید میں لے لوں گا۔ اس کے ساتھ چلتے ہوئے مختصر لفظوں میں سے اپنی خوشی کی وجہ بتا گیا، جسے سن ارسل کو اپنے ارد گرد سٹان چھاتا محسوس ہوا۔ مہاراج خان کبھی بھی اپنے کام میں کسی کو شامل نہیں کرتا تھا، بس ایک ارسل تھا جس سے وہ اپنی باتیں کر لیتا تھا، کیونکہ مہاراج کے لیے وہ ایک دوست تھا، بھروسے مند دوست۔ لیکن بادشاہ کے کیس پر کام اس نے اتنی خاموشی سے کیا تھا کہ اس کے اتنے قریب رہتے ارسل بھی کچھ جان نہیں پایا۔ خان حویلی ہمیشہ کی طرح روشنی سے جگمگا رہی تھی، لیکن آج کچھ تھا جو عام دنوں سے مختلف تھا، اور تھا لاؤنج میں دکھتا منظر، جس کی حالت تھوڑی نہیں بلکہ حد سے زیادہ بکھری ہوئی پڑتی۔ زمین پہ کھائی گئی چیزوں کا کچرا موجود تھا، سامنے دھیمی آواز میں چلتی مووی بغیر کسی کٹے بغیر
काफ़ी देर से चल रही थी, जबकि इसे दिखने वाले हर चीज़ को खामोश किए अपनी नींद पूरी कर रहे थे। एक सोफे पर ही लेटी थी, हाथ में ज़मीन पर गिरा, जबकि दूसरे अपने बिछाने में रखे गहरी नींद में सो रही थी। इसके पेट पर रखा पॉपकॉर्न का बाउल कब का ज़मीन पर गिर चुका था। इसके अलावा दूसरे सोफे पर तीनों अपनी नींद पूरी करने में मसरूफ थे। एक जानब अशद रामश एक दूसरे के सर पर अपना सर रखे सो रहे थे और दूसरी जानब ज़ेबरान अपने आप में सिमट कर लेटा हुआ था। इसकी एक टांग सोफे पे थी, जबकि दूसरी टांग के ऊपर बड़ी शान बेनियाज थी, और ज़ेबरान की इस पोजीशन के बायस इसका पाँव सोते अशद के चेहरे को भी बार बार छू रहा था। महाराज की गाड़ी का हॉर्न सुनते ही सबसे पहले अशद की आंख खुली। गायब दिमागी से इसने नजरें गंवाई, जब नजरें अपने चेहरे के करीब रखे ज़ेबरान के पाँव पर की। मुंह की तरफ बिगाड़ कर इसने ज़ेबरान का पाँव किसी अछूत की तरह खुद से दूर किया, जिसके बायस सोफे पर सोता ज़ेबरान सीधे ज़मीन पर गिरा। तेज जूतों कदमों की आवाज़ पर इन दोनों की नींद हमार दोनों जल्दी से उठे, और जिसके बायस अशद के कंधे पर लेटा रामेश सोफे पर गिरा और अपनी नींद खराब होता देख जोर से इसके सामने खड़े अशद के पीछे लात मारी, जिसके बायस वो सीधा ज़मीन पर वो जल्दबाजी में वहाँ से भागता ज़ेबरान पर गिरे अशद से टकराते खुद भी इसके ऊपर गिर गया। अपने ऊपर भारी वजूद की गिरते देख अशद अपनी ज़ुबान को कुछ उल्टा सीधा बोलने से रुका। इससे पहले को तीनों मजीद कुछ करते वहाँ पर आते महाराज को देख जल्दी से उठकर सीधे होकर खड़े हो गए। अंदाज़ा ऐसा था जैसे इन्हें किसी आर्मी ऑफिसर के सामने पेश करती गई हो। पूछ सकता हूँ ये सब क्या है? फौज के साथ साथ इसकी भी बिगड़ी हालत देख वो दबे दबे गुस्से से कहने लगा। जब इन तीनों ने एक साथ सोफे पर सोती हीर को देखा, इसका हाथ खींचकर अशद ने इसे तीनों के दरमियान खड़ा कर दिया। जब अपनी नींद खराब होने पर चिल्लाते हुए बड़बड़ाने लगी, लेकिन सामने खड़े महाराज को देखकर इसकी नींद भी उड़ गई। ये सब आपकी बेगम का आइडिया था। बेग वक्त कहते हुए इन तीनों ने अपने सामने खड़े हीर की जानब इशारा किया, जो अपनी आंखें मसलती मासूमों से अपने शोर को देख रही थी। मैं तो सो रही थी महाराज, मैंने कुछ नहीं किया। मेरी जान, मैंने तुम्हें थोड़ी कुछ कहा है। इसे अपने हिसार में लिए वो नरमी से कहने लगा, जिस पर तीनों मुंह खोले इसे देखने लगे। इनकी की गई हरकत पर महाराज हन सजा दिए बगैर पीछे नहीं हटते थे, और यहाँ बीवी की गलती के बावजूद भी इसको इतनी नरमी से जान के मुताब किया जा रहा था। लाला, जवान जज्बात सामने खड़े हैं, कुछ तो एहतियात किया करें। उसका अंदाज देख अशद के है बगैर बिटे ना रह सका। मैं कमरे में जा रहा हूँ, लॉन्च साफ करो। जब मैं वापस नीचे आऊँ तो मुझे ये जगह बिल्कुल साफ मिल जाएगी, लेकिन गलती हीर की है। इसकी तरफ से सुनाई गई सजा पर ज़ेबरान इल्तिजा करने लगा। कानून सबूत मांगता है। ज़ेबरान हानन, मेरी बीवी कसूर साबित हुई है, इसलिए अब बिना मजीद कोई भी बात किए शराफत से इस जगह को साफ करो। इन्हें सजा सुनाता ऊपर की तरफ चला गया। इसके जाने के बाद तीनों ने हीर की जानब देखा। उम्मीद थी कि इनके भाई से वो इनके बचा लेगी, लेकिन वो तो यहाँ खुद इन्हें सजा दिलाने का काम कर जा चुकी थी। न सिर्फ दिला चुकी थी, बल्कि अब इनका चेहरा देखती खूब इंजॉय भी कर रही थी। इन तीनों को सफाई करता देख वो हंसते हुए अपने कमरे की जानब चलेगी। जब कमरे में दाखिल होते ही इसकी निगाह आईने के सामने खड़े महाराज पर गई, जो इस वक्त सादा सी ब्लैक शर्ट के साथ वी ट्राउजर्स देवतन की आम से होलिया में हीर को बेहद प्यारा लगा। जरा यहाँ तो आओ। आस्था चूम कर नजर झुकाती बोली, क्या मुझसे कह रहे हैं? हाँ, कल बेजान तुमसे कह रहा हूँ। इसके दोबारा बुलाने पर छोटे छोटे कदम उठाती इसी करीब गई। जब इसका हाथ खींचकर महाराज ने झटके से दीवार के साथ लगाया। महाराज, जो गलती करता है मैं इसे सजा जरूर देता हूँ। इसके बालों को कान के पीछे करते हुए चेहरे पर धीमी मुस्कुराहट से जाय कहने लगा, मैंने कुछ नहीं किया। जैसे मैं तो जानता ही नहीं है ना मेरी मासूम दिखने वाली बीवी अंदर से कितनी तेज है। खुद को तेज कहने पर वो मुंह फुलाकर महाराज को देखने की। तेज कहना तो ज्यादा है महाराज, मैं अपने लफ्जों को दुरुस्त करता हूँ। मेरी मासूम सी दिखने वाली बीवी अंदर से कितनी शरारती है मैं अच्छे से जानता हूँ। अगर जान चुके हैं ना तो इनके साथ में भी थी, तो फिर मुझे भी इनके सामने ही सजा दे देते। तुम्हारे लिए जो सजा मैंने मुंतहब की है वो इनके सामने नहीं दे सकता था। इसकी बात का मतलब समझकर मुस्कुराते हुए अपनी नजरें झुका गई। इसे खुद पर झुकता देख लम्हे की ताहीर के बिना वहां से हट गई। हीर, महाराज मैं बस आपको खाने के लिए बनाने आई थी। तुम्हारी ये हरकतें मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। वापस आओ। इसे कमरे से बाहर भागता देख हफ्के से कहने लगा, महाराज आपकी जो सजा देनी है ना, खाने के बाद दे दीजिए। अभी मुझे भूख लग रही है, इसलिए खाना खाना चलते हैं। उसका हफस अंदाज देख वो उसके करीब आती और इसके बाजू थाम के इससे अपने साथ लिए नीचे की जानब चलेगी। खाने की टेबल पर इस वक्त बस वो दोनों ही मुझे थी भी, जहाँ रिश्तेदारों में किसी इयादत के लिए गई थी। और तीनों खाने की शक्ल देखते ही बाहर खाना के लिए जा चुके थे। वैसे भी घर का खाना इनके हल्क से कम ही उतरता था। खाने खाते हुए निहायत गौर से हीर की बात सुन रहा था, जो अपने और आदम के ना जाने कौन कौन से किस्से से सुना रही थी। इसकी मुसलसल जती जुबान महाराज के फोन
वही फ़ोन ने रोकी। अपना हाथ रोको, मोबाइल उठाकर देखने लगा। सब ठीक है अरसल? सर क्या पुलिस स्टेशन आ सकते हैं? सब ठीक है, आप आ जाएंगे तो ठीक ही रहेगा। अच्छा आ रहा हूँ। काम के मामले में मारिज खान हमेशा ही तैयार रहता था। इस वक्त भी अरसल ने से कॉल की थी तो यकीनन कोई ज़रूरी काम ही होगा। मारिज खाना इसे टेबल सड़ता देख वो मुस्कुरा करने लगे। तुम खाना खाओ और पूरा ख़त्म करना, मैं जल्दी आ जाऊँगा, फिर लॉन्ग ड्राइव पर चलेंगे। इसकी पेशानी चुमते हुए अपने मोबाइल उठाया था, वहाँ से चले गया। इतनी देर से ये चहलकदमी क्यों कर रहे हैं? जेबों में हाथ डाले तीनों काफ़ी देर से पैदल चल रहे थे, जिसकी बाइस इस मुसलसल खामोशी को अरशद ने तोड़ा था। मुझे भूख लग रही है, क्या खाना नहीं खाना? तामी से पूछा तो इसके पीछे ही घर से निकल आया था। जवरान दरमियान में चलते रामेश की जान इशारा करते हुए कहने लगा, मुझसे क्या पूछा ना, तुम दोनों खुद मेरे पीछे आए थे। मेरे पास 400 रुपये हैं, सोचा था अपने पेट का इंतजाम कर लूँगा, लेकिन तुम दोनों की वजह से अब मैं कुछ खरीद नहीं रहा, क्योंकि तुम दोनों मुझे ठीक से कुछ खाने नहीं दोगे। जिवरान खान की औलाद होकर जेब में फकत 400 रुपये लेकर घूमते हो, शर्म नहीं आती? जिवरान की आवाज़ पर अपने चलते कदम रोक कर वह इसकी जान देखने लगा। जैसे तेरे पास तो कितनी रकम है ना, मेरे में इस महीने की सारी खर्ची खत्म हो चुकी है, इसलिए खाना खिलाने की उम्मीद मुझसे मत रखना। खाने के लिए भूख की जरूरत होती है, ना कि पैसों की। इसके लापरवाह अंदाज पर अरशद और रामेश घूरती नजर से देखने लगे। एक बार इनकी निगाहों का बरकत जानकर इसकी यही बात का मतलब समझी। क्या हुआ अरसल, सब खैरियत है? पुलिस स्टेशन में दाखिल होते हुए जल्दी से पूछने लगा, जिस पर अरसल ने बिना कुछ किए अपनी निगाहों का रुख लाकब की जानब किया। इसके इशारे पर नजर के माँ के अचानक देखा जहाँ वो तीनों खड़े थे और इन्हें वहां मौजूद पाकर मारिज खान सही माने में हैरत में डूबा था। इसने पहली बार इस तरह की सूरत हाल का सामना अंदाजा नहीं था कि सर ये रिएक्ट कैसा लगेगा। ये सब क्या है, तुम लोग अंदर कैसे हो? आपके दोस्त हमें यहाँ लाए हैं। अरशद ने मुंह पगाड़ कर अरसल की जानब इशारा किया। अंदाजा ऐसा था जैसे इस सब में गलती सिर्फ अरसल की है। अरसल ये क्या हरकत है सर, मैं क्या करता? उसका साथ लहजा सन को घबरा कर कहने लगा, आपके भाइयों ने शादी में जाकर तोड़फोड़ मचाई है और एक ने तो दुल्हन को भी छेड़ा है। इसके बताने मालिक ने जबरदस्त अपने चेहरे पर हाथ फेरा। किसने छेड़ा है दुल्हन को? इसी कहने पर लम्हे ताहिर के बिना रामेश और अरशद ने जवरान की जानब इशारा किया, जो इनका अपनी जानब इशारा देख जल्दी से अपना सर नफी में हिलाने लगा। लाला मैंने छेड़ा नहीं था, जो हुआ था वो बस एक हादसा था। अच्छा तो बिना देर किए मुझे इस हादसे की पूरी तफसील बताओ, वरना सारी रात इसी लॉकअप में रखूंगा। लाला भूख लग रही थी, पैसे नहीं थे नहीं तो हम शादी में घुस गए। बाद में पता चला वो शादी हमारे टीचर के बेटे की थी, तो इसलिए उन्होंने तुम्हें एक पुलिस के हाथों पकड़वा दिया। नहीं, दरअसल उन्होंने आज हमें अपनी शादी में देखकर इससे इतनी इस बेइज्जती का बदला लेने के बारे में सोचा जो हम अक्सर इनकी करते रहते हैं। इन्होंने पुलिस बुलाई ताकि कोई इल्ज़ाम लगाकर हमें पकड़वा दे, लेकिन आप तो जानते हैं हमें झूठ बोलना या सुनना नहीं पसंद, बस इसलिए हमने सच में इनके इल्ज़ाम को हकीकत कर डाला। हाँ, हमने वहाँ पर अच्छी खासी तबाही मचा दी। देवरान की बात अधूरी छोड़ते अरशद हंसते हुए बताने लगा, लेकिन मारिज की संजीदा चेहरा देखकर इसने अपनी हंसी रोक ली। इन सब में दुल्हन को क्यों छोड़ा? लाला आप जानते हैं ना हम ऐसे नहीं हैं, ये बिल्कुल गलत बताई गई है। हमने दुल्हन को नहीं छोड़ा, वो तो भागने की वजह से जवरान इस पर गिर गया था, लेकिन हमने बाजी से माजरत कर ली थी, फिर भी पुलिस को बुलाकर हमें पकड़वा दिया। ऐसे होना तो यही चाहिए था तुम लोगों के साथ। एक तो बिन बुलाए किसी की शादी में घुस के ऊपर से तोड़फोड़ मचाकर इनकी शादी भी खराब कर दी। इनकी जबान ही पूरी दस्तान सुनकर गुस्से से कहने लगा, लेकिन वो इसे ज्यादा देर गुस्से में रहने कहाँ देते थे। लाला बाद में जितना डांटने हो डांट लीजिएगा, अभी तो खाना खिला दें, बहुत भूख लग रही है। जमीन पर बैठता अरशद मासूम से इसकी जानब देखते हुए कहने लगा, वैसे ना सही लेकिन इसके मासूम शक्ल देखकर मारिज को उस पर तरस आ गया। क्या खाना है? पिज्जा। तीनों की जबान से बेवक निकला। मंगवाओ यही अरसल, इन साहिबानों के लिए पिज्जा मंगवाओ। उसका हुक्म सुनकर अरसल अपना सर हिलाता हुआ वह ऑर्डर देने लगा, जो थोड़ी देर में ही हाजिर था। गरम गरम पिज्जे को देखते ही तीनों खाने पर इस तरह टूट पड़े जैसे इन्हें पहली बार खाने की चीज़ देखी हो। वो हैरत से अपने पुलिस स्टेशन में आए इस पहले केस को देख रहे थे, जो लॉकअप में बैठे पिज्ज़ा खा रहे थे। लाला केचप खत्म हो गया। रामेश साहब लॉकअप में बैठे हो, तुम दावत में नहीं, जो मिल रहा है ना खामोशी से खाओ। इसके जाने पर मुंह बनाता वापस से अपना खाना खाने लग गया। थोड़ी देर बाद अच्छे से पेट पूजा करके वो तीनों कढ़ाई लेते वहाँ से खड़े हो। लाला अब घर चले? नहीं, सुबह तक यहीं रहो। अपने बच्चों की ऐसी तकलीफ में छोड़ रहे हैं, देखें तो यहाँ मच्छर भी कितने लग रहे हैं, और इस चीज़ का भी कुछ इंतजाम करें। अरशद की बहनी इसने सर को हल्का सा हम किया, कोई और हुक्म, कल ही इस चीज़ का इंतजाम करवा देता हूँ ताकि आने वाले मजलूमों को इस चीज़ से कोई परेशानी न हो।
बस यहाँ से निकाल दें, मुझे अपने नरम बिस्तर गर्म कमरा याद आ रहा है और आपको भी यकीनन अपनी बीवी याद आ रही होगी, इसलिए प्लीज जल्दी से घर चलें। इन तीनों के मिनट भरे अंदाज पर इसने अरसल को लॉकअप खोलने का इशारा किया और इन तीनों के बाहर निकलते ही इन्हें अपने साथ लिए वहां से निकल गया। कल भी जान उठ जाओ, तुम्हारे जागने का वक्त हो चुका है। इसके चेहरे पर जबता हुआ नरमी से इसके चेहरे पर बिखरे बाल पीछे करते से उठाने लगा, जो नींद से भरी आंखें खोलकर मुंह बनाकर करवट बदल गई। ये जल्दी से उठ जाओ, महाराज तंग मत करें, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। जानती हो यह बहाने मेरे लिए ट्रिपल से स्कूल जाते वक्त बनाते थे, आजकल के बच्चे भी अब नया बहाना सोच चुके हैं, तुम अब तक यही कहती हो। इसकी बात सुनते हो मजाकिया अंदाज में कहने लगा, क्योंकि यूनिवर्सिटी जाते वक्त वैसे किसी बच्चे से ज्यादा तंग नहीं करती थी। मैं कोई बहाना नहीं बनाई, सच में मेरी तबीयत ठीक नहीं है। इस बार चेहरा मोड़कर इसकी जानब देखने लगने लगी, क्या हुआ है तुम्हें? इसकी नीम आंखें देखो, अपना हाथ इसके बिछाने में रखते पूछने लगा, बुखार तो नहीं है? मैंने कब कहा बुखार है? फिर जो मसले है वो बताओ। मुझे नहीं पता, बस मेरी तबीयत ठीक नहीं है। इसकी कैफियत खुद समझ नहीं पा रही थी, फिर इसे कैसे बताती। अब इसे महाराज के सवाल इसे चहलाट में मुस्तादा कर रहे थे, आहर इसलिए आहर तक भी जब अपनी कैफियत समझने से कासिर रही तो रोना शुरू कर दिया। अच्छा रो क्यों रही हो? मेरी जान कहीं दर्द हो रहा है तो मुझे बताओ, बल्कि चलो हम डॉक्टर के पास चलते हैं, लेकिन आप तो ड्यूटी पर जाना है। मेरी ड्यूटी है, इससे आप जल्दी से, तुम भी तो मेरी ड्यूटी हो, इसलिए अब जल्दी से उठकर तैयार हो जाओ। तब तक नीचे तरह इंतजार कर रहा हूँ, जब तुम्हारा चेकअप करवा के ही मैं अपनी दूसरी ड्यूटी पर जाऊंगा। इसके चेहरे पर झुका वो चंद लम्हों बाद पीछे हटा और इससे उठने का इशारा करके अपना सामान उठा कमरे से बाहर निकला। चेहरे पर शर्मीली मुस्कान से जाए वो इसके बाजू गिर्द अपना बाजू हायल की, अपने सर इसके कंधे पर रखी, जिस पर ड्राइविंग करते मारे जो हंसते हुए इसके बालों पर अपने लब रख किया। हीर की तबीयत खराबी के बायस उसका चेकअप करवाने के लिए यहाँ लाया था, पर अंदाजा नहीं था यहाँ कर इसे इतनी बड़ी खुशखबरी मिलेगी। जब से वैसे बाप बनने की खबर मिली थी तब से मुस्कुराहट इसके लबों से जुदा होने का नाम नहीं ले रही। देखा, मेरी तबीयत सच में खराब थी और आप कह रहे थे मैं बहाना बना रही हूँ। क्या मेरी गुस्ताखी माफ़ हो सकती है? इतनी अच्छी खबर मिली है, बस इसलिए आपकी ये गुस्ताखी माफ़ कर रही हूँ। वह सहीपन का मुजाहरा करते हुए कहने लगी, महाराज आप खुश हैं? बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा। अपनी खुशी में लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता, लेकिन तुम्हारी आंखों के आंसू मुझे बेचैन कर रहे हैं। इसकी कार पर बिखरे आंसू देख बेचैनी से गला, ये तो खुशी के आंसू हैं महाराज, फिर भी मत रोया करो, तुम्हारे आंसू मुझे तक बर्दाश्त नहीं होते। अच्छा नहीं रोऊंगी। वो जल्दी से अपना भीगा गाल साफ करते हुए कहने लगी, मुझे एक बात बताओ, हमारे बेबी के आ जाने के बाद क्या तुम थोड़ी बड़ी हो जाओगी? नजरें इस पर मरकूज की उधर जैसे लगा। आप क्या चाहते हैं? मैं चाहता हूँ तुम और मैं, मेरे ट्रिपल्स हमेशा ऐसे ही रहो। यकीन करें आपकी ख्वाहिश हम सब खुशी बखूबी पूरी करेंगे। वैसे मुझे एक बात बताएं, इस बेबी के आने के बाद आप तो नहीं बदल जाएंगे ना? बिल्कुल नहीं, अभी मैं अपने 4 बच्चे पाल रहा हूँ, इसके आने के बाद 5वां भी बच्चे पाल लेना शुरू कर दूंगा। मारे बहनों को खंगासी और कानों में रस घुलती इसकी खलखलाहट से मारे दिल ही दिल में इसकी मुस्कुराहट लबों से कभी जुदा न होने की दुआ की थी। बीजान मारिज की आवाज़ पर अपने करीबी खड़ी मुलाजमा को काम के मुताबिक हिदायत देती बीजान पर की और मुलाजमा को वहाँ से भेजकर इसकी जानब देखने लगी। कहाँ रहे थे बच्चे? इतनी देर दिखा दी, तभी ठीक है हीर की, क्या कहा डॉक्टर ने? अपनी जगह से उठती हुई हीर का चेहरा छूती फिक्रमंदी से पूछने लगी, जी तबीयत तो ठीक है, बस कुछ हिदायत दी है डॉक्टर ने। कैसी हिदायतें? इस बार मुकम्मल तौर पर मारिज की जानब मुतवज्जह होकर पूछने लगी। जब ध्यान अंदर दाखिल होते मुलाजिम पर गया जो मिठाई से भरे कितने ही बेग उठाए अंदर लाकर रख रहा था। ये सब क्या महाराज? खुशी का मौका है बीजान। हाय महाराज, कहीं मैं दादी तो नहीं बनने वाली? जोश और खरोश से कहते हुए बेताबी से पूछने लगी। महाराज मुस्कुराता हीर का शर्माता रूप सब वाजिया हो रहा था। जी ऐसे ही है, माशाल्लाह माशाल्लाह। इसकी करार पर वो खुशी से बस भीगी आंखों के साथ इन दोनों को अपने गले से लगा गई। अपने घर में छोटे छोटे फूलों की तमन्ना इन्हें कितने अरसे से थी और आज जब यह खबर मिली थी तो इनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। बच्ची का सदका दो महाराज, अपने भाइयों को भी पिलाओ, इन्हें ये खबर दो। बीजान, इन्हें ये खबर मैं रास्ते में ही दे चुका हूँ, अब तक तो वो लोग घर आने वाले होंगे। आज मुझे बताना डॉक्टर ने क्या कहा, क्या हिदायत दी है? मैं खुद ही अपनी लोर बेटी का ख्याल रखूंगी। हीर की बिशानी चुमती हुए शुक्राने के नफल अदा करने की नीयत से वहां से चली गई। जब इनके जाने के लम्हे बाद ही एक शोर सा खान हवेली में गूंजा। एक दूसरे की जानब हैरत से देखते हुए दोनों पलट कर देखने लगे। जब नजर अंदर दाखिल होते इन तीनों अफराद पर गई। इनके हाथ में नीले और गुलाबी रंग के कितने ही गुब्बारे मौजूद थे, जबकि इसके अलावा कितने ही बैग इनके हाथों में लटक रहे थे। महाराज को मुबारकबाद देखो, तीनों अपनी लाई हुई चीजें इन्हें दिखाने लगे। ये सब क्या है? ये बच्चों का सामान है लाला।
ارشد نے اسے ایسے بتایا جیسے وہ جانتا ہی نہیں تھا یہ سامان کس کا ہے، کھلونے، ٹوائز، حتیٰ کہ وہ چھوٹے بچوں کے کپڑے تک اٹھا لائے تھے۔ تو کیا بچہ پیدا ہوتے ہی یہ سب چیزیں استعمال کرنے لگ جائے گا؟ ارے بڑا تو ہوگا نا۔ اگر ایسے تم لوگ سامان جمع کرتے رہنا شاید اس کے پیدا ہونے تک یہ خان حویلی کھلونوں کی حویلی بن جائے ہوگی۔ ان کا لایا گیا سامان دیکھتے ہوئے تبصرہ کرنے لگا۔ جب نظر ہیر پر پڑی اسے دیکھ کر مارج مسکراتے ہوئے گہرا سانس لے گیا۔ وہ بچوں کی اماں بننے جا رہی تھی، لیکن اس کی خود کی حرکتیں کسی بچے سے کم کیا تھی۔ اس وقت بھی وہ تینوں کا لایا ہوا سامان دیکھتی، کھلونوں سے خود کھیلنے میں مصروف تھی۔ آپی میں آ گئی، وشال کے جانور سب چونک کے جب نظر بھاگتی ہوئی وشال کی طرف اٹھی، جو بھاگتے ہوئے سیدھی آ کر ہیر کے گلے لگی۔ یہ خبر اسے بھی ان تینوں کی طرح راستے میں ہی دے دی گئی تھی، تو ظاہر سی بات ہے بےتابی نے اسے بھی یہاں تک کھینچ لانا تھا۔ پاپا نہیں آئے، پاپا آفس میں ہیں، انہوں نے کہا شام کو آفس سے سیدھے یہیں آئیں گے۔ میں اتنا انتظار نہیں کر سکتی تھی، اس لیے میں تو آ گئی ڈرائیور کے ساتھ۔ لیکن مجھے بتائیں، کیا میں نے سنا ہے وہ سچ ہے؟ اس کے دونوں ہاتھ پکڑے خوشی کے باعث چیختے ہوئے پوچھنے لگی۔ ہاں بالکل سچ ہے، تم خالہ بننے والی ہو۔ ہاں سچی میں خالہ بننے والی ہوں، میں سچ میں خالہ بننے والی ہوں۔ یہ میرا ارادہ تو تمہیں اس کی چاچی بنانے کا ہے، اس لیے خالہ بننے پر زیادہ خوش مت ہونا، بلکہ میں تو کہتا ہوں ابھی سے خود کو چاچی کہلوانے کی عادت ڈلوا لو، نہیں تاکہ بعد میں تمہیں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ ارشد سے تنگ مت کرو۔ مارج کی بات پر سن کر اس سے کوئی فرق نہیں پڑا تھا، کیونکہ اس وقت اس کا پورا دھیان وشال کی جانب تھا، جو ہاتھ اپنی نازک کمر پر ٹکائے سے گھوڑ رہی تھی۔ آپ عجیب باتیں کرتے ہیں، بالکل پاگلوں کی طرح۔ پاگل تو میں ہو گیا ہوں، کیونکہ مسکراہٹ دبا کر اس نے چند لمحوں کے لیے اپنی کہی بات ادھوری چھوڑی۔ کیونکہ کہتا زر شرمندے لارا، کیونکہ میں تم سے پیار کرتا ہوں۔ کیا کہا آپ نے؟ اس کی کہے گی جملوں پر نہ سمجھے سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ وہی کھڑی بس وہ اور ہی رہی تھی جو اس کی بات کا مطلب نہیں سمجھ سکی تھی، اور جو سمجھ گئے وہ بس ارشد خان کو گرنے کا کام سر انجام دے رہے تھے۔ اس کے علاوہ اس ٹیٹ بندے کے ساتھ اور کیا بھی کیا جا سکتا ہے؟ میں نے کہا پاگل تم خود ہو۔ اچھا تو پھر میں بھی آپ کو وہی جملہ آپ کے لیے دہراتی ہوں، کیونکہ پاگل میں نہیں آپ خود ہیں۔ ایسا تھوڑی، ویسے ہی کہو نا جیسے میں نے کہا تھا۔ کیا کہا تھا آپ نے؟ زر ہم تا سر مینا لارا۔ اس کے کہنے پر وشال حرف بحرف اس کے لفظوں کو دوہرا گئی، جسے سن کر ارشد نے دلکش کیک لگایا۔ جب کہ باقی افراد بس اپنی مسکراہٹ ضبط کر کے رہے گی اور وشال بس کیک لگاتے ارشد کو گھور کرے گی۔ اگر اسے ذرا بھی اندازہ ہوتا ہے ارشد نے اسے کیا کہا کلوایا، تو یہ جملہ ادا کرنے سے پہلے وہ 100 بار سوئی تھی۔ خان حویلی میں رات گئے تک رونق لگی تھی، باسط رات تک واپس جا چکے تھے، جبکہ ہیر کی ضد کی باعث وشال آج یہیں رکی تھی۔ رات گئے تو سب لاؤنج میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے، جب مارج کے کہنے پر وقت کا احساس کرتے ہوئے اٹھ کر اپنے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ سر بیک گراؤنڈ سے ٹکائے وہ کافی دیر تک ہاتھ میں پکڑے فون کی گڑتی رہی، پھر غصے سے اپنا فون سائڈ ٹیبل پر ٹچک دیا۔ آج اسے اتنی اچھی خبر ملی تھی، اور ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی اہم خبر وہ آدم کو نہیں بتاتی؟ لیکن بتاتی کیسے؟ جب سے وہ یہاں سے گیا تھا تب سے ہیر اور اس کی ایک بار بھی بات نہیں ہوئی تھی۔ اس کا پرانا نمبر بن جا رہا تھا، اور اگر وہ کوئی نیا نمبر استعمال کر رہا تھا وہ ہیر کے پاس نہیں تھا۔ آدم کے علاوہ اس کے پاس بس اعظم کا ہی نمبر تھا، لیکن وہ بھی اس کا فون نہیں اٹھا رہا تھا۔ ایسے میں وہ اس تک کیسے اپنا پیغام پہنچاتی؟ کوئی ذریعہ ہی نہیں، اور یہی بات اس کے موڈ خرابی کی وجہ بن رہی تھی۔ میری جان کا موڈ کیوں خراب ہے؟ پیٹ پر لیٹ کر مارج اسے اپنے حصار میں لیتے پوچھنے لگا۔ آدم کی یاد آ رہی تھی، اس کا فون بند جا رہا ہے، میں کیسے اس سے بات کروں مارج؟ جب میں تمہارے پاس ہوں تب تم صرف مجھ پر دھیان دیا کرو، مجھے نہیں پسند میری موجودگی میں تم کسی اور کے بارے میں گفتگو کرو، خاص طور پر کسی ایک شخص میں تمہارے لیے غیر ہے۔ آدم غیر نہیں ہے؟ اچھا کیا لگتا ہے وہ تمہارا؟ اس کی نازک کمر پر اپنے سخت گرفت لے لیے اور اس سے مزید نزدیک کر گیا تھا۔ آدم میرے دوست ہے، بچپن کا ساتھی ہے، چینج دا ٹاپکس میں آج اتنے اچھے موڈ میں ہو اور اپنا موڈ بالکل بھی خراب نہیں کرنا چاہتا۔ اس کے لہجے میں سختی کا ناصر نمایاں ہوتا دیکھ کسی سے دیکھنے لگی۔ آپ اتنی سختی سے بات کیوں کر رہے ہیں؟ میں سختی سے بات نہیں کرنا چاہتا ہیر، خاص طور پر تمہارے ساتھ تو بالکل نہیں، لیکن تم بھی سمجھو نا، مجھے نہیں پسند ہم دونوں ہوں اور درمیان کسی تیسرے کا ذکر آ جائے۔ خیر چھوڑو ان باتوں کو، تم نے مجھے اتنی بڑی خوشخبری دی ہے تو میں بھی تمہیں اس خوشی کے مقبول تحفہ دینا چاہتا ہوں۔ بتاؤ کیا چاہیے تمہیں؟ جو مانگوں گی ملے گا، بچوں کو بالکل جو کہو گے ملے گا۔ مارج بس میری پڑھائی چھڑوا دے پلیز پلیز پلیز۔ اس کا معصومانہ بنا انداز دیکھ بے اختیار ہنسا۔ ہیر میں تمہارے ساتھ مزید زبردستی نہیں کر سکتا، اور اب تو تم نے تحفہ مانگ لیا ہے، اس لیے آج سے تمہاری پڑھائی ختم۔ مارج کے کہتے ہی اس کے چہرے پر ایسی چمک آئی جیسے اسے پڑھائی چھوڑنے کا نہیں بلکہ نئی زندگی خبر سنا دی گئی۔ ہائے تھینک یو مارج، آئی لو یو۔ اس کے سینے سے لگی ہوئی چہکتے ہوئے کہنے لگی، جس میں مارج
نے اس کے گرد اپنا حصار مزید مضبوط کر لیا۔ کمر داخل ہو کے اس نے بیڈ پر سوتے وجود کو دیکھا جو اسے مکمل طور پر نیند میں پاتے ہی دھیمی قدم اٹھاتے سے قریب چلایا۔ آدھا وجود پر کمبل ڈالے وہ دونوں ہاتھ پیٹ پر رکھے گہری نیند میں سو رہی تھی۔ ارشد اس کے معصوم چہرے کو نظروں کے سہارے لیے مسکرا رہا تھا۔ تم مجھے دن بدن مشکل میں ڈالتی جا رہی ہو شال بست۔ اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے دھیمی آواز میں کہنے لگا، جانتے ہوں تم چھوٹی ہو اور میں خود بھی کوئی ایسا کام نہیں کرتا چاہتا جو تمہارے ذہن پر کوئی غلط اثر ڈالے، لیکن میں تم سے دور نہیں رہنا چاہتا۔ پتہ نہیں کب یہ سال گزریں گے اور کب تم بڑی ہو کر مکمل استحقاق سے اس گھر میں میرے کمرے میں آؤ گی۔ شدت سے انتظار ہے مجھے اس پل کا۔ نظریں اس کے چہرے پر مرکوز کیے وہ اس کے سامنے بیٹھے اس طرح سے بات کر رہا تھا جیسے وہ اسے سن رہی ہو۔ یہ شال جانتی ہو، تم نے نوک چوک کرتے کرتے میں تم سے محبت کر بیٹھے ہوں۔ اس سے پہلے کہ میری محبت کی حد مزید بڑھے جلدی سے میرے پاس آ جاؤ، کیونکہ اگر یہ محبت بڑھتی گئی تو میں یہ دوریاں بھی ختم کرتا جاؤں گا۔ مسکرا کر کہتے ہوئے اس کے ماتھے پر لب رکھنے کی نیت سے جھکا، لیکن پھر یکدم رک گیا۔ خوشحال کے لیے نامحرم تھا، بلکہ کیا رشتہ تھا ان دونوں کے درمیان جس کی بنا پر ارشد ایسے چھو لیتا۔ تمہاری نیند بہت گہری ہے، میں اتنی دیر سے یہاں بیٹھے باتیں کر رہا ہوں، بھلا دھیمی لہجے میں ہی صحیح، لیکن کچھ تو کہہ رہا ہوں نا، پر تم بھی سو رہی ہو۔ آگے جا کر میرے لیے شاید یہ چیزیں بہت کام آئیں گی۔ گہرا سانس لیتا وہاں سے اٹھا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ بھائی فون کی آواز پر اپنی نیند سے بھری آنکھیں کھولتا اپنا فون اٹھا کان سے لگایا جب ارسل کی آواز اس کان میں پڑی۔ سر آپ یہاں آ سکتے ہیں؟ کیا ہوا ہے ارسل؟ سب ٹھیک ہے، پلیز آپ یہاں آ جائیں۔ سر آپ کی بہت ضرورت ہے۔ اس کی پریشانی جگہ کے بارے میں پوچھنے لگا، اس کی جگہ بتاتے ہی وہ اپنے آنے کا اطلاع دیتا فون بند کر گیا۔ اپنے سینے پر سوئی ہیر کو نرمی سے بیٹھ لٹا کر اٹھنے لگا جب اس کے اٹھتے ہی وہ اس کے ہاتھ تھام گئی۔ کہاں جا رہے ہیں مہاراج؟ تم کیوں جاگی ہیر؟ سو جاؤ۔ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ضروری کام ہے، جا رہا ہوں، جلدی واپس آ جاؤں گا، فکر مت کرو۔ اس کے گال پر ہاتھ رکھتا ہوا جھک کر اس کے پیشانی میں شدت سے اپنا لفظ چھوڑ گیا۔ اب جلدی سے سو جاتا کہ میں مطمئن ہو کر چلا جاؤں، یقین کرو تمہارے اٹھنے سے پہلے واپس آ جاؤں گا۔ پچکارتے ہوئے کہتا ہوا اسے واپس بیڈ پر لٹا گیا اور اس بار بنا کچھ کیے وہ اپنی آنکھیں موند گئی۔ کمر اس کے وجود پر اچھے سے ڈال کر اور جلدی سے اٹھا اور اپنی شرٹ تبدیل کر کے ضروری سامان اٹھاتا کمرے سے باہر نکلا۔ ارسل مطلوبہ جگہ پر پہنچتے ہوئے سب کرنے لگا۔ جگہ کافی سنسان تھی، پہلی بار اس جگہ پر آیا تھا۔ ہر بار باہر سارا علاقہ سنسان پڑا تھا۔ رات کی اس پیر سنائی دیتی کہ کوئی آواز کانوں تک پہنچ رہی تھی تو وہ تھی جاگتے پرندوں کی آواز۔ اندر جس کھنڈر نما گھر میں وہ کھڑا ارسل پکار رہا تھا وہ باہر سے زیادہ سنسان تھا، جہاں کسی انسان تک دور پرندے کی تک کی آواز نہیں آ رہی تھی۔ اس کے ذہن کے پردے پر مسلسل کچھ کھٹک رہا تھا، اس طرح کسی کے بلانے پر وہ رات کی اتنی بے آسانی سے نہیں آتا تھا۔ پر یہاں بات اس کے دوست کی تھی جس پر اندر اعتبار کرتا، اس لیے بنا کسی شک و شبہ کے اس کی پہلی کال پر ہی حاضر ہو چکا تھا۔ یہ بات جانے بنا کہ اس کا یقین آج کتنی بڑی مصیبت میں ڈالنے والا تھا۔ ارسل اس بار پہلے سے زیادہ تیز آواز میں پکارا، جس کے بعد اندھیری جگہ پر یکدم ہی اجالا ہو گیا۔ آنکھوں پر بڑھتی تیز روشنی باعث ایک پل کے لیے اس کی آنکھیں جھنجلا گئیں جب پیچھے سے کسی قدموں کی آواز سنائی دی۔ اس نے مڑ کر اپنے کچھ فاصلے کھڑے ان افراد کو دیکھا جن میں ارسل کے ساتھ مزید 5 افراد۔ مجھے کیا حال ہے ایس پی مہاراج؟ یقیناً آپ مجھے جانتے نہیں ہوں گے، میں خود اپنا تعارف کرواتا ہوں، میرا نام ہے یاسر اور میں بادشاہ کا آدمی ہوں۔ اس کی بات سنتے مہاراج ارسل کی جانب دیکھنے لگا۔ اس وقت اس کے چہرے پر غصہ یا سختی کوئی عناصر نہ تھا، بس کچھ تھا تو وہ یقینی۔ ایسے مت دیکھیں، یہ شروع سے ہی ہمارے ساتھ تھا۔ اس ارسل کی جانب دیکھتے پاگل ہنستے ہوئے بتانے لگا، آپ کی یہ ہر خبر ہمیں دیتا تھا، مہاراج صاحب بدلے میں خوب انعام بھی لیتا تھا۔ ہاں، لیکن جو فائل آپ نے بادشاہ کے کیس کی تیار کی تھی وہ خبر یہ ہمیں نہیں دے سکا، اس لیے تو آپ سے ملاقات کی ہے۔ کیا چاہتے ہیں تمہیں؟ کیا چاہیے تمہیں؟ اس سب کی موجودگی میں اس نے پہلا جملہ کہا اور اسے لگ رہا ہے جہاں دنیا کی ساری ساتھی اس وقت اس کے لہجے میں آ گئی ہیں، ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، ورنہ یقین کریں وہ جو کچھ آپ کے ساتھ ہوگا۔ میری بات سنو۔ یاسر کی بات کاٹ کر اس نے تیز لہجے میں کہا، تم چاہتے ہو میں تمہارے ساتھ شامل ہو جاؤں، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ مر جاؤں گا لیکن کبھی اپنا آپ کو نہیں بیچوں گا۔ ارسل کی جانب دیکھتے ہوئے غصے سے کہہ رہا تھا۔ اس کے لہجے میں چٹانوں جیسی سختی تھی جبکہ سرخ آنکھوں میں غصے کی چنگاریاں پھوٹ رہی تھیں اور وہاں پر کیلا تھا لیکن وہ بے خوف تھا۔ آپ جانتے ہیں اس وقت آپ یہاں اکیلے ہیں، آپ کے ساتھ کیا ہوگا آپ کے گھر والوں کو خبر تک نہیں ہوگی، اس لیے میری بات مانیں اور اپنی رقم بتائیں۔ آپ کے کہنے سے زیادہ رقم آپ کو دی جائے گی۔ میری موت اور میری زندگی فیصلہ کرنے والے تم کون ہو؟ میں بادشاہ یا اس کی کسی بھی آدمی سے ڈرتا نہیں، میں اس نے سیدھی راہ پر اپنا قدم جمائے ہیں، مرتے دم تک میرے قدم اسی راہ پر جمے رہیں گے۔ مطلب بات جہاں ختم ہوتی ہے۔ ایس پی صاحب کی خواہش پوری کرو۔ یاسر کے کہتے ہیں اس کے ساتھ کھڑے افراد حرکت میں آئے۔ ان کی حرکت پا کر مہاراج نے اپنی گن نکالی، لیکن چلتی گولی کے باعث گن نکالنے کے باعث جیب میں رکھا موبائل دونوں ہی زمین پر جا گرے۔
اس کے کچھ سمے پہلے گولیوں کی برسات شروع ہو چکی تھی۔ خود پر چلتی گولیوں کے باعث وہ اپنی جگہ سے دور ہوا اور لڑکھڑاتے قدموں سے زمین بوس ہوا۔ اس کی گرتے ہی گولیوں کی تھڑتھڑاہٹ رکی۔ فضا میں دگدم خاموشی چھا گئی۔ اسے کسی چیز کی آواز سنائی دے رہی تھی، وہ تھی مہاراج خان کی گہری سانسوں کی اور در سے تڑپتے اٹھنے کی کوشش۔ آپ کا وقت ضائع کرنے کے لیے معافی چاہتا ہوں مہاراج خان۔ ایک آخری نظر اس کے وجود پر ڈال کر یاسر وہاں سے جانے لگا۔ جب اسے جاتا دیکھ کر سل نے جلدی سے کہا، لیکن یہ مرا نہیں ہے، یہاں اس ویرانے میں کون آ کر اسے پوچھے گا؟ اچھا ہے، تڑپنے دو اسے، تڑپتے تڑپتے خود ہی مر جائے گا۔ اس کی بات سمجھ کر اصل اپنا سر ہلایا، اس سب سے کہ وہاں سے نکلتے خود بھی وہاں سے نکل گیا۔ ان سب کے دور جاتے قدمیں سن کر مہاراج نے اپنی آنکھیں سختی سے مونڈ لی۔ اندازہ نہیں تھا اس کے وجود میں کتنی گولیاں ڈس کی تھی، بس اگر کچھ محسوس ہو رہا تھا وہ تھی تکلیف۔ اس کے جسم میں نکلے خون کے باعث دھیرے دھیرے سفید فرش سرخ رنگ میں بدلتے جا رہا تھا، جبکہ مہاراج اپنی آخری سانسیں گن رہا تھا۔ اس تکلیف دہ لمحوں میں ہی منظر کتنے ہی چہرے اس کی آنکھوں کے سامنے گھومنے شروع ہوئے۔ اپنی ماں کا چہرہ، بھائیوں کا چہرہ، بیوی کا چہرہ، وہ بیوی جس سے صبح سے پہلے واپس آنے کا وعدہ کر کے آیا تھا، کیا صبح تک وہ اس کے پاس موجود ہوگا؟ اسے اپنا بچہ یاد آیا، بچہ جس کی خوشی میں ابھی وہ ٹھیک سے محسوس نہیں کر پائے تھے۔ اسے اپنا بھائی یاد آئے جو اپنی زندگی میں اتنے پرسکون و خوش تھے، تو بس اس لیے کیونکہ ان کے سر پر ان کا باپ جیسا بھائی موجود تھا۔ اسے اپنی ماں یاد آئی جو اسے ہمیشہ اپنا فخر کہتی تھی۔ یہ شال اور روحا کا چہرہ اس کی ذہن کی گرد طرف کر رہا تھا۔ ابھی تو اسے اپنے بھائی کی خوشی بھی ان سے نہیں ملوائی تھی، ابھی تو اسے اپنی اولاد کی خوشی بھی ٹھیک سے محسوس نہیں کی تھی اور زندگی سے اتنی جلدی روٹ کی جا رہی تھی۔ اسے تکلیف کے باعث اپنی آنکھیں بند ہوتی محسوس تھی۔ اسے لگ رہا تھا وہ آخری پل جی رہا ہے۔ اس کے موبائل کی سٹان زردہ آواز گونجنا شروع ہوئی۔ آنکھیں زبردستی کھول کے اس نے چند انچ کی دوری پر موبائل دیکھا۔ اپنے خون سے لت پت ہاتھ بڑھا کر اس نے موبائل اٹھا، لیکن اسے کان تک لے جانے کی ہمت وہ خود میں پیدا نہیں کر پا رہا تھا۔ لالا زیوران، لالا سن رہا ہوں، آپ کہاں ہیں؟ اس کی آواز دوسری طرف زیوران پریشان کر اپنے بھائی کا ایسا لہجہ اس نے پہلی بار سنا تھا۔ سب کا خیال رکھنا، لالا مجھ سے بات کریں، کیا ہوا ہے؟ آپ کہاں ہیں؟ کہاں پر؟ بند ہوتی آنکھوں کے ساتھ اس کے کانوں میں آخری آواز پڑی تھی، وہ تھی موبائل کے اسپیکر سے سناتی زیوران کی، جیسے پکار رہا تھا، لیکن آج مہاراج خان اس کی بات نہیں سن سکتا تھا۔ مہاراج خان اس کی کسی بات کا جواب نہیں دے سکتا تھا۔ بے چینی کے بعد اس نے گھبرا کر اپنی آنکھیں کھولی۔ بمشکل تھوڑی دیر پہلے ہی تو آنکھ لگی تھی، لیکن گھبراہٹ کے باعث پھر سے نیند چلی گئی تھی۔ بیڈ سے اٹھ کر اس نے سائڈ ٹیبل پر رکھا پانی کا جگ اٹھایا اور پانی گلاس میں ڈال کر اپنا سوکھا گل تر کیا۔ مہاراج کو کال کرنے کی نیت سے اس نے اپنا موبائل اٹھایا، لیکن چارجر ختم ہونے کے باعث پاور آف تھا۔ موبائل چارج پر لگا کے اس نے بالوں کو ڈھیلا جڑی کی شکل میں لپٹا اٹھا کندھوں پر ڈال دی، کمرے سے باہر نیچے کی طرف آتے اس کی نگاہ لانچ بیٹھے زیوران پہ گئی، جو کب گود میں لیپ ٹاپ رکھے ہاتھ کی بورڈ پر انگلیاں چلا رہا تھا تو دوسری ہاتھ پکڑا کافی کا کپ ہر سیکنڈ بعد لبوں سے لگا۔ زیوران ہیر کی آواز پر چونکہ اس کی جانب دیکھنا، ابھی تک جا رہی ہو؟ بس نیند خراب ہو گئی تھی، پہلے مہاراج فون کر کے پوچھو وہ کب تک آئیں گے۔ ہیر وہ پہلی مرتبہ رات کے وقت باہر تھوڑی گئے ہیں، اس کا پریشان ہوتا دیکھو مطمئن کرنے کی خاطر کہنے لگا، میں جانتی ہوں پر پلیز ایک بار فون کر کے پوچھو تو سخت ہوتا ہے، مجھے تسلی ہو جائے۔ ٹھیک ہے، پوچھ لیتا ہوں۔ لیپ ٹاپ ٹیبل پر رکھتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھا، کہاں جا رہے ہو؟ میرا موبائل کمرے میں، ویسے تم خود کال کیوں نہیں کر رہی؟ میرا موبائل آف ہو گیا ہے، میں کر دیتا ہوں، یہاں آرام سے بیٹھو، میں آ رہا ہوں۔ اسے وہاں بیٹھنے کا اشارہ کر کے وہ اپنے کمرے میں چلا گیا، جہاں ارشد اور رامش اس کی بیڈ پر ڈیرے جمائے بیٹھے تھے۔ یہ کوئی نیا منظر نہیں تھا، جب بھی نیند ان کی آنکھوں سے دور ہوتی تھی تب کسی ایک کمرے میں جمع ہو کر نیند آنے تک اپنے وقت باتوں میں شروع کرتے تھے۔ مجھے نیند آ رہی ہے، اس لیے میرا کمرہ خالی کرو، ہم خان صاحب کے کام ختم ہونے کا انتظار کر رہے تھے اور یہاں وہ ہمارے کمرہ خالی کرنے کی دعوت دے رہا ہے۔ ارشد کی بات پر نظر کر اس نے اپنا موبائل اٹھایا، ہمارے 6 نمبر پر کال ملائی، کان لگائے، اس کی تو کوئی محبوبہ بھی نہیں تھی، پھر اتنی رات کو کس سے بات کر رہا ہے؟ رامش قریب جھک کر وہ سرگوشی نے معاون کرنا، محبوبہ ہوتی تو ہمارے سامنے ویسے بھی بات نہیں کرتا، بالکل جیسے تو روحوں سے اکیلے میں بات کرتا ہے، پتہ نہیں ایسی کیا گندی گندی باتیں کرتا ہے جس کے لیے تنہائی چاہیے ہوتی ہے۔ اس کی باتیں سنتے ہوئے رامش نے غصے سے اس کے سر کی پشت پر زور سے تھپڑ ماری، جس کا موڑا منہ بناتے وہ ڈائی سے مسکرایا، ہاں یہی فون اٹھایا تیری محبوبہ نے؟ اس کی پشت پر سلاتے ہوئے زیوران کی طرف متوجہ ہو اپنا فون کان سے لگائے دوسری جانب کال پک کرنے کا منتظر تھا۔ لالا زیوران مہاراج کی آواز تھمنے کے لیے چونکا، وہ اس طرح کیوں بات کر رہی تھی؟ کیا وہ ٹھیک ہے؟ لالا میں سن رہا، آپ کہاں ہیں؟ مہاراج کی آواز دوسری طرف موجود زیوران کو پریشان کر رہی تھی، اپنے بھائی کے ایسے لہجے سے نے پہلی بار سنا تھا۔ لالا مجھ سے بات کیا ہوا ہے آپ کو؟ آپ کہاں پر ہیں؟ گھبرائے لہجے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھنے لگا۔ جب اس کی گھبرائی ہوئی آواز ارشد اور رامش چون کر رہتے کہ ہیلو کیا ہوا ہے؟ سب ٹھیک ہے نا؟ میں نہیں جانتا، رامش اپنے موبائل کی جانب دیکھتے پریشانی سے کہہ رہا تھا، کال کٹ نہیں کی گئی لیکن اس کے
ہر بار پکانے پر دوسری جانب سے صرف سنائے خاموشی تھی۔ بنا وقت ضائع کیے اس نے کال ٹریس کر کے موجودہ جگہ پتہ لگایا، کمرے سے باہر بھاگا۔ اسے پریشانی سے بھاگتا دیکھ ارشد اور رامش بھی اپنی جگہ سے اٹھے اور اس کے پیچھے بھاگے۔ اس پورے اندھیرے میں روشن ہوتی ہوئی ایک واحد جگہ تھی۔ اس کے لیے بنا کوئی دیر کیے تینوں بھاگتے ہوئے جگہ پر چلے گئے جہاں نظر آتا منظر ہے تینوں کے پیروں سے حقیقی زمین کو جو اندازہ نہیں تھا۔ مارج خان کے جسم کا کوئی سا حصہ زخمی تھا۔ اگر انہیں کچھ دکھ رہا تھا تو اس کے ارد گرد بہتی خون کی ندیاں۔ غائب دماغی ارشد اپنی جیکٹ اتار کر اس کے وجود پر باندھی اور شاید اس سے بہتے خون میں کوئی رکاوٹ آ جائے۔ وہاں بہت ہوتے دن کا خواتین اسے لے کر اسپتال کی جانب آ گئے۔ مارج خان کو اس حالت میں دیکھ کر اس وقت ان کا رہن سہن جیسے بند ہو چکا تھا۔ کچھ نہیں سوچا جا رہا تھا، نہ ہی کچھ کہا جا رہا تھا۔ انتہائی تیز ڈرائیو کر کے زوران اسے لے کر کسی اسپتال پہنچا، یہ تو صرف وہی جانتا تھا۔ زوران ہیر کے بار بار فون آ رہے ہیں، اس سے کیا کہوں؟ اپنے موبائل پر آتی ہیر کی چوتھی کال دیکھ کر ارشد اس کی جانب دیکھتے پوچھا، فون مت اٹھاؤ، جب تک کوئی اچھی خبر نہیں مل جاتی تب تک تو بالکل ہی مت اٹھانا۔ سنجیدگی سے کہتے اس نے آنکھیں مونڈ کر سر دیوار سے لگا دیا۔ کتنے ہی وقت انہیں یہاں بیٹھے گزر گیا، لیکن ابھی تک ڈاکٹر کی جانب سے کوئی اچھی خبر نہیں ملی تھی، جس کے باعث گزرتے ہر لمحہ گزرنا انہیں انتہائی مشکل لگ رہا تھا۔ پیشنٹ کے ساتھ کون ہے؟ ڈاکٹر کی آواز سنتے بیک وقت تین اپنی جگہ سے اٹھے۔ سب ٹھیک ہے ڈاکٹر بھائی، ٹھیک ہے نا؟ دیکھیں میں کوئی جھوٹی تسلی نہیں دوں گا، آپ کے پیشنٹ کی حالت اس وقت بہت خراب ہے۔ صاف لفظوں میں انہیں مارج کی حالت سے باخبر کر رہے تھے، جبکہ اس کی ہر بات سے سامنے ان تینوں کے افراد کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا پھر سے اپنے چھت کو کھو دیں گے، اپنے باپ جیسے بھائی کو کھو دیں گے۔ کیا دیکھ سکتا ہوں انہیں؟ زیوران کے کہنے پر چند لمحے سوچ کر ڈاکٹر نے اپنا سر اقرار میں ہلایا۔ جی لیکن اندر ان کے پاس ایک ہی ہفتہ آ جائے گا۔ اس سے مارج کے متعلق چند مزید باتیں کہہ کر وہاں سے چلے گیا اور ان کے جانے کے بعد زیوران اپنے قدم اندر کمرے کی جانب بڑھا دیے، جہاں اندر داخل ہوتی ہی نظر پٹکیوں میں جگڑے ہر چیز سے بے سود پڑے مارج پہ کی۔ اس نے پہلی مرتبہ بھائی کو اس حالت میں دیکھا تھا اور دل جیسے کٹ کے رہ گیا۔ لالا آپ کے ٹرپلز پریشان ہو رہے ہیں، مزید تنگ کیے بنا جلدی سے ٹھیک ہو جائیں۔ ٹینشن لینا اور یہ ساری ذمہ داریاں سنبھالنا آپ کا کام نہیں، ہم یہ کام نہیں کر سکتے۔ اس کے قریب کھڑے ہوئے اس کے لہجے کو نارمل رکھتے ہوئے اسے کہہ رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا وہ اپنے بھائی کو کھو دے گا۔ ذہن کے گرد بس مارج کے کہے گئے آخری الفاظ گونج رہے تھے اور یہی بات زیوران کو مزید گھبرانے میں مجبور کر رہی تھی۔ لالا بابا کے بعد آپ ہی ہمارے لیے ہمارے باپ ہیں۔ زیوران خان کو ہم کھو چکے ہیں، لیکن مارج خان کو کھونے کا حوصلہ ہم میں نہیں ہے۔ ویسے بھی ابھی آپ نے بہت کچھ کرنے ہیں، ابھی تو آپ نے اپنے بچے کے بھی سنبھالنے ہیں، گھر پر جو آپ کی والدہ اور بیوی ہیں ان کی ذمہ داریاں اٹھانی ہیں، اپنے ٹرپلز کی شادی کرنی ہے، ان کے بچے دیکھنے ہیں، اس سے جلدی سے اٹھ جائے، اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں، کیونکہ ہم سے یہ کام نہیں ہوگا۔ لہجے کو خوشگوار بناتے ہوئے بنا رکے مسلسل بولے جا رہا تھا، لیکن اس کی ہر بات کے بدلے دوسری طرف سے جواب میں صرف خاموشی ہی ملی، اور اس کی طرف خاموشی پا کر اس بار ضبط کے باوجود زیوران آنکھوں میں آنسو بہنا شروع کر دیے۔ لالا اٹھے نا، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھماتے ہوئے بار بار روتے ہوئے کسی بچے کی طرح کہہ رہا تھا، پلیز اٹھ جائیں، یقین کریں آج کے بعد ہم کبھی کوئی شرارت نہیں کریں گے، آپ کی ہر بات مانیں گے، بابا کا بزنس بھی سنبھال لیں گے، آپ جو کہیں گے وہی ہوگا، بس آپ اٹھ جائیں لالا۔ ایک امید سے وہ مارج کی جانب دیکھ رہا تھا، شاید وہ اٹھ جائے، اپنے روتے بھائی کو چپ کروا لے، لیکن اس کی ہر امید ٹوٹتی جا رہی تھی۔ اس کا ہاتھ اپنی گرفت سے آزاد کر زیوران نے لازمی اپنا بھیگا چہرہ صاف کیا اور بھیگی سانس سے اندر کھینچ کے کمرے سے باہر نکلا۔ صوفے پہ لیٹی ہاتھ میں پکڑے فون سے مسلسل ان چاروں کے نمبر بنا رہی تھی۔ کوئی بھی نہیں تھا جو اس کی کال پک کرتا، اسے مارج کی خبر دیتا۔ دل کی گھبراہٹ اتنی ہرگز نہ بڑھتی اگر وہ تینوں اس کے سامنے اتنی افراتفری میں گھر سے باہر نہ نکلتے۔ فجر ہونے والی تھی، لیکن ان کا نہ اس طرف سے کوئی میسج، نہ کال اس کی گئی کوئی کال پک کی۔ یہ یہاں کیوں لیٹی ہے؟ ابھی جان کی آواز پر اٹھ کے جب انہیں اس وقت جاتا دیکھ کر اسے حیرت نہیں ہوئی تھی، کیونکہ وہ روزانہ فجر کے وقت ہی اٹھ جاتی تھی۔ میں مارج کا انتظار کر رہی ہوں جان، وہ رات سے باہر ہیں، کام سے گیا ہے، ہوگا نا، پریشان کیوں ہوتی ہے؟ دل گھبرا رہا ہے، جانتی ہمارا جب بھی کام سے باہر جاتے ہیں میں ہمیشہ مطمئن رہتی تھی، کیونکہ میں اللہ سے اس کی حفاظت کی دعا کرتی تھی۔ تم بھی اٹھو، شاباش، نماز پڑھو، دعا کرو، دیکھنا تمہارا دل بھی مطمئن ہو جائے گا۔ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے نرمی سے کہتی وہاں سے چلے گی۔ ان کے جانے کے بعد ہی نے ایک مرتبہ پھر سے ان چاروں کے نمبر ملائے۔ وہ کوئی رسموس نہ بننے پر خود بھی وضو کرنے کی نیت سے اٹھ کی۔ لمحے گھنٹے کتنے وقت گزرے انہیں یہاں بیٹھے بیٹھے۔ نرس بار بار کمرے میں جا رہی تھی تو کبھی ڈاکٹر ہر تھوڑی دیر بعد آ کر اسے چیک کر رہے تھے۔ وہ وہاں پریشانی میں گرے، وہ تینوں افراد بس اسی انتظار میں تھے کب انہیں ڈاکٹر کی زبانی اپنے بھائی کے لیے اچھی خبر سننے کو ملے۔ ایک ہی بینچ پہ بیٹھے وہ تینوں اپنا سر دیوار سے ٹکائے آنکھیں مونڈے ان لمحے گزرنے کے منتظر تھے
इंतजार था कब ये खौफनाक ख्वाब टूटेगा। मिस्टर खान डॉक्टर बाद तीनों ने आंखें खोल कर इन्हें अपनी तरफ देखते पाकर जगह से उठे थे। गुजरे इन लम्हों ने पहली बार इन्हें खुद मुखातब किया था, इसलिए दिल में एक उम्मीद सा हुआ कि महाराज खान अब बेहतर है। लाला ठीक हैं? रामश की बेताबी से पूछने पर इनके सामने खड़े शख्स ने होले से अपना सर नफी में हिलाया और उसके लबों से निकले इनकी सारी हिम्मत हाथ जैसे ख़त्म कर चुके थे। नमाज के बाद वो कितनी देर तक बैठी दुआ करती रही। आज पहली बार इसकी इतनी दुआएं तवील हुई थी। अपनी इस तवील दुआ में इसने कुछ मांगा था, वो सिर्फ महाराज खान के लिए मांगा था। चेहरे पर हाथ फेर कर उठी, वापस लांच में आकर बैठ गई जहाँ बैठी बीरजान रोज की तरह नमाज के बाद तस्वीर पढ़ रही थी। जाओ कमरे में जाकर सो, जब महाराज आएगा तब मैं उठा दूंगी। नहीं, जब तक महाराज नहीं आएंगे मैं यहीं बैठूंगी। धीमे लहजे कहते हुए अपना सर इनकी गोद में रखी। वहाँ बैठे बैठे इन दोनों कितना वक्त गुजरा, चूंकि तब जब कानों में कदमों की आवाज़ सुनाई दी। अपनी जगह से उठी हुए दोनों बाहर की तरफ बढ़ी, लेकिन वहाँ खड़े ज़ेवरान को देखकर ठीक से सुकून बरस सांस भी नहीं ले सकी, क्योंकि इसके खून से भरी शर्ट इन्हें अच्छा खासा परेशान कर चुकी थी। ज़ेवरान, ये सब क्या है? इसकी खून शर्ट देखकर भी जान फिक्रमंद लहजे में खोने लगी। क्या हुआ ज़ेवरान, कुछ तो कहो, ये खून कैसा लगा? चोट लगी है तुम्हें? महाराज कहाँ है? हीर बता रही थी तुम लोग इसकी वजह से बाहर गए थे। बीरजान इन्हें लेके गए थे तो कहाँ है वो? बताओ, बच्ची कब से परेशान हो रही है। इनकी बात सुनकर इसने दूर खड़ी हीर को देखा और अपनी जानब देखती अपनी माँ को। बीरजान, लाला। ज़ेवरान, सीधे तरीके से बताओ, मेरा दिल घबरा रहा है। बच्चा कहाँ है? रामोश अरशद भी तो तुम्हारे साथ ही गए थे ना। महाराज कहाँ है? लाला, हमें छोड़कर चल, बकवास मत बंद करो। शर्म नहीं आ रही अपने भाई के मुतालिक ऐसी बात करते हुए? इसकी अधूरी बात सुनते हुए बेयकीनी की कैफियत में चीखते हुए कहने लगे, जिसे देख कर ज़ेवरान ने इन्हें अपने सीने से लगाया। यही हकीकत है, इसे तस्लीम कर लें। आंसू जब्त करके अपनी आंसू अल्फाज किसी तरह अदा कर रहा था। ये तो सिर्फ वही जानता था। इसकी माँ इसे महाराज के मुतालिक ऐसी बात करने में डांट रही थी, क्योंकि इसे ये सब एक झूठा लग रहा था। यकीन करना मुश्किल लग रहा था, बहुत मुश्किल। महाराज हाँ जिंदगी से इतनी जल्दी कैसे रुख मोड़ सकते हैं? वो इन्हें समझाना चाहता था, हकीकत से वाकिफ करवाना चाहता था, लेकिन इसके कुछ कहने से पहले ही गिरने की आवाज़ पर इन दोनों ने घबरा कर निगाहों को रखवाड़ा। इसे जमीन पर गिरा देख ज़ेवरान और बीरजान जल्दी से इसके करीब गए। ज़ेवरान, इसे देखो क्या हुआ है। इसका चेहरा थपथपाते हुए इसे होश में लाने की कोशिश करने लगी। जब कोशिश के बाद वो होश में नहीं दुनिया नहीं लुटी तो इसे उठाकर ज़ेवरान बीरजान के कमरे की तरफ ले गया। इसे अंदाजा था ये सब इतना आसान नहीं होने वाला। पता नहीं था इससे घर वालों को कैसे संभालना था, लेकर संभालना तो था ना, क्योंकि अपनों को संभालने के लिए अब महाराज खान इनके पास नहीं था। आसिफ कमरे का दरवाजा खोलकर यशाल अंदर झांका, जहाँ सोफे पर गुमसुम वो जाग कर रही थी। शायद आज भी सारी रात सोई नहीं थी। इसकी नींद वैसे भी उड़ चुकी थी और हीर को लग रहा था सारी जिंदगी वो अब ऐसे ही बेसुकूनी की नींद सोया करेगी। आप ही नाश्ता कर ले। निशाल की आवाज़ पर वो अपने ख्यालों से बाहर निकली। तुम अभी तक यहीं हो तो आप क्या मुझे यहाँ से भेजना चाहती हैं? इसके करीब बैठते हुए मसनूई खफी से करने लगी और बस इसका जहन दूसरी बातों में लगाने लगी। नहीं, लेकिन मेरी वजह से तुम्हारी पढ़ाई का हर्ज हो रहा है ना। आज घर चली जाना, मैं आपको छोड़कर ऐसे नहीं जा सकती। विशाल की बात सुनते ही वो तलखी से हंसी। विशाल, मेरा ये गम अब सारी उम्र का है, तुम सारी जिंदगी तो मेरे साथ नहीं रह सकती। छोड़ो इन बातों को, मैं आपके लिए नाश्ता लाई हूँ। आपकी वजह से मैंने भी नहीं किया, इसलिए अब जल्दी से शुरू करें। नाश्ते से बड़ी ट्रे दरमियान में रखते हुए इसकी किसी अमल की मुंतज़िर रही, लेकिन इसकी तरफ से कोई हरकत न होने पर वह खुद नवाले बनाकर इसके लबों की तरफ बढ़ाने लगी। 2 हफ्ते से वो हानहौरी में रह रही थी। इसका सारा वक्त हीर के पास ही गुजरता था। कभी इसे समझाती तो कभी कुछ खिलाती तो कभी हंसाने में। इसकी जहाँ मौजूदगी भी जानवी काफ़ी मुतमईन थी, क्योंकि यशाल से ज़्यादा हीर को और कोई ज़्यादा नज़दीक नहीं जानता था। इसी चीज़ों का ख्याल रख रहा हूँ सबसे बेहतर तरीके से रख सकती थी और रख भी रही थी। यशाल के हाथों से चंद नवारे खाकर वो इसका अपनी जाना बढ़ता हाथ पीछे कर गई। मैं खा चुकी हूँ। आपने खा लिया, लेकिन मेरे प्यारे से बेबी को अभी भी भूख लग रही है। विशाल, मैंने कहा ना मैं खा चुकी हूँ। अच्छा बस, लास्ट बाइट। इसके इसरार पर इस बार कनकार किए बिना अपना लब वाक़ई है, जबकि गले में आंसू का बंधा बनने लगा। गुजरे मंजर जहन के पर्दों पर दस्तक दे रहे थे। इसे वापस महाराज खान की यादों में लेके गया। मैं खा चुकी हूँ। लास्ट बाइट आखिर नवाले के मुंह में डालकर प्रोफेसर से अपनी रूठी बीवी को देखने लगा। यकीन करो हीर, एक बच्चे भी स्कूल जाते वक्त इतना तंग नहीं करता जितना तुमने आज पहले दिन मुझे किया है। तो ना बच्चे, में आपका ही शौक चढ़ा है मुझे पढ़ाने का। तुम्हारी नाराजगी दूर करने की बहुत पूरी कोशिश करूँगी। तब जब तुम यूनिवर्सिटी से वापस आ गई, मुश्किल नवाला अपने अंदर रहती अपने आंसू जब्त करने की कोशिश करने लगी, लेकिन जब्त के बावजूद इसके गालों पर बहते लगे। आपसे एक बात करनी है। हाँ कहो। आंसू साफ करते हुए दिली से करने लगी। वो बीजान, पापा ने आपके लिए एक फैसला किया है।
ہمت جمع کر کے اس نے بات کہی کہ سیف حسن کا کہنا ہے کہ آپ ابھی کم عمر ہیں، ایسے میں ساری زندگی آپ کو یوں تنہا تو نہیں گزار سکتی نا۔ ارشاد جو بات ہے صاف صاف کہو ہے۔ اس کے ایک ایک لفظ کو زور دیتے ہوئے چلا کر کہنے آپ ہی ان کا کہنا ہے کہ چند ماہ بعد آپ کا زیوران بھائی کے ساتھ نکاح کر دیا جائے۔ مجھے بھی جان نے ہی یہیں بھیجا ہے تاکہ آپ سے اس بارے میں بات کر سکوں۔ نظر جھکائے اپنی بات اس طرح سے کہہ رہی تھی جیسے اس کی غلطی اور اعتراف کر رہی ہے۔ زیوران اس بارے میں جانتا ہے نہیں، اب اس سے بات نہیں ہوئی، بہتر ہے اس سے ایسی کوئی بات کی بھی نہ جائے۔ میں یہ بات سن کر خاموش بیٹھ گئی ہوں۔ وہ نہیں بیٹھے گا، گھر میں طوفان کھڑا کر دے۔ ویسے بھی پہلے دن سے ہی مہاراج کے ساتھ جڑے ہر رشتے کو میں نے اپنا وہی رشتہ سمجھا ہے جو مہاراج کے لیے تھے۔ میری زندگی میں صرف مہاراج ہاں نہیں تھے، ساری زندگی کے ان کا نام کے ساتھ ہی جڑی رہوں گی، پھر چاہے زندگی تنہا ہی کوئی نہ گزرانی پڑے، لیکن کسی اور کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کروں گی۔ نہ چاہتے ہوئے اس کا لہجہ تلخ اختیار کر کے جو آنسو کچھ دیر پہلے وہ ضبط کر رہی تھی اب وہ بنا رکے مسلسل بہہ رہے تھے۔ اچھا میں انہیں آپ کو جواب دے دوں گی، آپ کی مرضی کے بنا کوئی نہیں کرے گا، پلیز آپ روئیں تو مت۔ یشال پلیز تھوڑی دیر کے لیے مجھے اکیلا چھوڑ دے۔ اس کے احتجاج پر یشال اب بس نظر اس پر ڈال کر کمرے سے چلی گئی۔ یقیناً ان باتوں نے اس کا کافی دل دکھایا تھا۔ اس کے شوہر کو گئے ہوئے فقط 2 ہفتے ہوئے تھے، ابھی تو اپنے غم سے باہر بھی نہیں نکلی تھی، پھر ایسے وقت میں ان باتوں کا یقیناً اس کا دل دکھانے کا ہی سبب ہی بننا تھا۔ ہیر کا رد عمل کیا ہوگا یہ بات وہ اچھے سے جانتی تھی۔ اگر وہ یہیں آئی تھی تو صرف بی جان کے اصرار پر، لیکن اب اسے خود پر غصہ آ رہا تھا کہ اس نے یہ بات شروع کی، کیوں اپنی بہن کے آنسوں کی وجہ بنی۔ ایک نظر بند دروازہ ڈالتی وغیرہ سانس بھرتی وہاں سے چلے گی اور اندر بیٹھی ہیر بس اپنے آنسو روکنے کی ناکام کوشش کرتی رہی۔ ایک بات ہے جب سے میرے مرنے کے بعد بھی تم میرے نام کے ساتھ جڑی ہوگی، تم کسی اور کی ہو جاؤ یہ بات میں کبھی برداشت نہیں کر سکتا۔ آپ ایسی بات کیوں کر رہے ہیں؟ میں آج تم سے اس چیز کا وعدہ لینے کے چاہتا ہوں کہ ہیر خان ہمیشہ صرف مہاراج خان کے نام کے ساتھ ہی جڑی رہے گی۔ اگر زندگی کبھی بھی ہمارے ساتھ ٹوٹے تو میں پھر بھی آپ کے نام کے ساتھ ہی جڑی رہوں گی، میں آج وعدہ کرتی ہوں۔ ذہن کے حصوں پہ گزرے ہر پل دستک دے رہا تھا۔ اس نے مہاراج خان سے وعدہ کیا تھا کہ ساری زندگی اس کے نام کے ساتھ جڑی رہے گی اور اپنے اس وعدے کو تاحیات نبھانے کا ارادہ رکھتی تھی۔ مہاراج خان کے علاوہ کسی کے بارے میں بھی سوچنا وہ خود پر حرام سمجھتی تھی، یہی اس کے نکاح کی وجہ چڑھ رہی تھی۔ لیکن ان باتوں سے اب اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ہیر خان مر سکتی تھی لیکن اپنے مہاراج خان کے ساتھ وعدہ خلافی نہیں کر سکتی تھی۔ اس کی مرضی کی بنا پر کوئی اس پر کسی طرح کی زبردستی مسلط نہیں کرنے والا تھا، یہ بات وہ اچھے سے جانتی تھی، پھر بھی اس کے آنسو بے دھڑک بہہ رہے تھے۔ کاش مہاراج کہیں سے آ جائیں، وہ اس کی بہتے آنسو کو ہمیشہ کی طرح اپنے پوروں سے چن لیں، لیکن یہ ایک ناممکن سی بات تھی۔ مت رویا کرو، تمہارے آنسو مجھ سے برداشت نہیں ہوتے۔ آپ میرے آنسو برداشت نہیں کر پاتے تھے مہاراج، لیکن خود ہی مجھے زندگی بھر کے لیے آنسو دے گی۔ اپنے بیگی کا صاف کرتی ہوئے رنڈلے لہجے میں کہنے لگی۔ مہاراج کو اس کو رونا تکلیف دیتا تھا اور مزید رو کر وہ اس سے کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتی تھی۔ اور یہاں سے آگے کیا ہوگا وہ دیکھیں گے ہم اپنی نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔